मुस्तकबिल बहुत रोशन है। उसका जो हालिया आपने देखा, पीडीएम ने जो तहरीक चलाई वो भी बहुत कामयाब तहरीक थी। जिस तरह से पीडीएम के जलसों के थ्रू, पीडीएम की नैरेटिव के थ्रू, पीडीएम के जो पब्लिक मोबिलाइजेशन कैंपेन थी उसके थ्रू, जिस तरह आवाम के जज्बात की, इस हुकूमत मुखालिफ जज्बात की जो आवाम में उबल रहे हैं और आवाम जिससे तंग आए पड़े, जिस तरह से पीडीएम ने उसकी तर्जुमानी की, उससे हुकूमत को बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ा। और उसके बाद ये हुकूमत के पाँव जमे नहीं। जिस तरह से पब्लिक ने बाहर निकलकर पीडीएम के जलसों के अंदर और पीडीएम के साथ अपना सपोर्ट शो की, उससे हुकूमत लरसती रही, कांपती रही। 30-40 साल से, मेरा ख्याल है जब मैं छोटी थी तब से मैं ये बातें सुन रही हूँ। नून से शीन निकलेगी, शीन से नून निकलेगी, ना नून से शीन निकली, ना शीन से नून निकली। वो निकल सकते ही नहीं है। उसकी वजह यह है कि शहबाज शरीफ साहब और नवाज शरीफ साहब में जो ताल्लुक़ है और शरीफ फैमिली के अंदर जो वो एक दूसरे का जो जिस एहतराम और मोहब्बत और अकीदत में के रिश्ते से वो जुड़े हैं, इसका शायद अहाता या अंदाज़ा ऐसे लोगों के लिए करना बहुत मुश्किल है जो इसके साथ तवक्कुआत जोड़ के बैठे हुए हैं। और जहाँ तक सियासी बात है तो शहबाज शरीफ साहब का, हमज़ा शहबाज शरीफ साहब का इस बात का सबूत है कि वो आज भी नवाज शरीफ के साथ उसी तरह खड़े हैं, जमात के साथ उसी तरह खड़े हैं और नवाज शरीफ को छोड़ने पर तैयार नहीं हैं। नवाज शरीफ साहब को किसी भी तरह से नुकसान पहुंचने पे तैयार नहीं हैं। और अगर ज़रा से भी तैयार होते, थोड़ी सी भी अपनी आमादगी जाहिर करते, तो आज वो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर होते। बहुत बहादुरी से 2 मरतबा जेल शहबाज साहब ने काटी और हमज़ा ने शायद सबसे लंबी जेल काटी है और इतने बहादुरी के साथ काटी है। तो जो समझते हैं कि वो दरार आ जाएगी या लाना चाहते हैं, ये उनकी विशफुल थिंकिंग तो हो सकती है, लेकिन हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले। इंशाअल्लाह ताला नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, मरियम नवाज़, हमज़ा शहबाज और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून यूं हैं और यूं रहेंगे। मुखालिफिन को नाकामी होगी इंशाअल्लाह। सबसे पहले तो तोशा खाना केस में आ जाए, मुझे इस चीज़ में कोई शक ही नहीं है कि उनको जो एब्सकॉन्डर डिक्लेयर किया गया, रातों रात जो कार्रवाइयाँ उनके ख़िलाफ़ हुई, जिस तरह से हुई, वो एक बड़ी मुज़िका खेज़ बात थी। उसका एक ही मकसद था जो कि पाकिस्तान के अवाम अच्छे तरीके से जानते हैं, देख चुके हैं। उनको एब्सकॉन्डर डिक्लेयर करने का एक ही मकसद था कि नवाज शरीफ की सेहत जब इनको पता चला कि पहले से बेहतर है और अल्हम्दुलिल्लाह, और वो अपनी पॉलिटिकल एक्टिविटी रिस्यूम करने जा रहे हैं, वो अपनी पॉलिटिकल एक्टिविटी दोबारा से लंदन से शुरू करने जा रहे हैं और वो पीडीएम के जलसों में तकारीर भी करेंगे, शिरकत भी करेंगे और उनकी जो पब्लिक अपील है वो भी सामने आएगी। तो ये बहुत बुरी तरह डर गए। उन्होंने बरतानिया से रब्ता किया, वहाँ से मायूसी हुई क्योंकि बरतानिया के जो इंसाफ है वो बिकता नहीं है। वहाँ पर किसी के साथ नाइंसाफ़ी करना बहुत मुश्किल काम है। तो वहाँ से जब इनको मायूसी का सामना हुआ तो यहाँ उन्होंने बड़े तरीके से उनको एब्सकॉन्डर डिक्लेयर किया, उनके ख़िलाफ़ इंतकामी कार्रवाइयाँ शुरू की, क्योंकि वो ये अफोर्ड नहीं कर सकते थे कि नवाज शरीफ पाकिस्तान से बाहर बैठकर जो है वो पॉलिटिक्स करे, क्योंकि ये इतना डरते हैं नवाज शरीफ से कि ये वो बाहर बैठ के भी अफोर्ड नहीं कर सकते और सही डरते हैं। इनका कोई कसूर नहीं है, मैं इनको इस बात में क्रेडिट देती हूँ कि सही डरते हैं। लोगों ने नवाज शरीफ के इस मुल्क में ना होने के बावजूद नवाज शरीफ के बयानिए पर लब्बैक कहा, तो ये कैसे अफोर्ड कर सकते हैं कि नवाज शरीफ लंदन में बैठा रहे और इनकी जो है वो इनको एक्सपोज करता रहे। और दूसरा, पाकिस्तान में भी जब नवाज शरीफ साहब थे या वो इनको लाना चाहते थे, वो इसलिए इनको नहीं लाना चाहते थे कि ये कोर्ट्स में जाएं, अपना केस फाइट करें, इसलिए कि उनको जेल की दीवारों के पीछे फेंक कर उनकी ज़बान बंद करना चाहते थे। और ज़बान बंद करने के लिए उन्होंने क्या क्या कोशिश नहीं की। तो ये अफोर्ड नहीं कर सकते, क्योंकि नवाज शरीफ अगर पॉलिटिकल अरीना में होगा, नवाज शरीफ अगर सियासी मैदान में होगा,
تو نہ عمران خان کی، نہ سلیکٹڈ کی، نہ سلیکٹرز کی، ان کا کوئی چانس ہی نہیں ہے، یہ اچھی طرح جانتے ہیں. تو یہ جو توشہ خانہ کیس ہے، یہ جو ایبسکانڈر اشتہاری ڈکلیئر کرنا ہے، یہ ساری اسی چیز کی جو اسٹریٹجی ہے اور کچھ بھی نہیں ہے. لیکن اب یہ چاہے اپنے زخم سے لائیں، چاہے یہ اپنے ہاتھ ملتے رہ جائیں. نواز شریف الحمدللہ پوری طرح سے پاکستان کی پولیٹکس میں شامل ہے. بھلے ہی اس کی آواز بند کریں، بھلے ان کی تصویر دکھانے پر پابندی ہو، بھلے ہی میڈیا پر ان کی پابندی ہو، یہ بھی ایک خوف کا ثبوت ہے، لیکن اس کی تصویر عوام کے دلوں میں ہے. اور عوام آج بھی ان کی تصویر نہیں دیکھ سکتے، ان کی تقریر نہیں سن سکتے، ان کی آواز پر پابند. جو تاریخی نالائکی، نااہلی اور جو مطلب پاکستان کے 73 سالوں میں اتنی نالائق اور اتنی نااہل حکومت کبھی نہیں آئی کہ لوگ آج 120 130 روپے کلو چینی بھی خریدنے کو تیار ہیں، لائنز میں لگے ہوئے. ان ایم این ایز نے، ان ایم پی ایز نے، جن کو آپ نے بھانمتی کے کنبے کی طرح سلیکٹر سے پریشر بنا کے دلوا کے جوڑ تو لیا تھا، اور 2018 کا الیکشن میں آپ نے دھاندلی کر کے جیت تو لیا تھا. اب ان کو حلقوں میں واپس جانا ہے. وہ الیکشن لڑنے والے لوگ ہیں اور وہ یہ جانتے ہیں، کیونکہ جب وہ ایک تو حلقے میں جا نہیں رہے ڈر کے مارے، اور جب الیکشن اناؤنس ہوئے اور ان کو حلقوں میں جانا پڑا تو ان کو تو پتہ چل جائے گا، عوام ان کے گریبان پکڑے گی. اور پکڑنے چاہیے کیونکہ عوام کی زندگیاں عذاب بنا دی ہیں. مہنگی بھی چیز نہیں مل رہی، لوگوں کے پاس ایک تو پہلے کاروبار نہیں ہے، آپ نے اکانومی کا برا حال کر دیا، ستیہ ناش کر دیا. اور اب لوگوں کے پاس جب قوت خرید نہیں رہی، اس کے بعد بھی اگر وہ اپنے بچوں کا، اپنی فیملیز کا پیٹ پالنے کے لیے باہر نکلتے ہیں، خریدتے ہیں چیزیں، تو ایک تو چیزیں ملتی نہیں ہیں، اوپر سے مہنگائی آسمان کو چھو رہی ہے، لا قانونیت آسمان کو چھو رہی ہے. مطلب گورننس کا کوئی بھی آپ شعبہ اٹھا کے دیکھ لیں، یہ حکومت سوائے ناکامی کی تصویر کے اور کچھ نظر نہیں آتی. تو عوام ان کا جب احتساب کریں گے، ان کو لگ پتہ جائے گا. اور جیسے کہ آپ نے کہا کہ الیکشن اناؤنس ہونے دیں، پھر آپ تماشا دیکھیں، یہ اپنے حلقوں میں کیمپین نہیں کر سکیں گے. اور ان کے ایم این ایز اور ایم پی ایز وہ بڑے سمجھدار لوگ ہوتے ہیں، یہ میرے ساتھ کھڑے ہیں، ان کو پتہ ہے، پبلک پلس کا سب کو پتہ ہوتا ہے. یہ مجھے اگر پلیٹ میں بھی رکھ کے پاسپورٹ اور ٹکٹ بھی دیں اور اگر میرے سامنے ریکویسٹ بھی کریں کہ چلی جائیں، تو میں نہیں جاؤں گی. جب تک یہ حکومت انشاءاللہ تعالیٰ اپنے انجام کو نہیں پہنچ جاتی، میں یہی ہوں. لیکن انشاءاللہ تعالیٰ یہ خوشی میں ان کو نہیں دوں گی. میاں صاحب کا اوڑھنا بچھونا یہ ملک ہے، اور میں یہ جانتی ہوں پرسنلی کہ وہ کتنے بے چین ہیں اپنے گھر واپس آنے کے لیے، اپنے ملک واپس آنے کے لیے، اپنے لوگوں سے کے درمیان واپس آنے کے لیے. تو جیسے ہی انشاءاللہ تعالیٰ حالات بہتر ہوئے، ان کی صحت اس قابل بھی ہوئی کہ یہاں پر ان کو خطرہ نہیں ہے، ان کے اوپر جان لیوا حملے نہیں ہوں گے، تو وہ فوراً پہلی فرصت میں واپس آئیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. پیپلز پارٹی نے اگر اپنی راہیں جدا کرنے کا پولیٹیکلی فیصلہ کیا ہے تو اس کی ذمہ دار وہ خود ہے، اس کی وجوہات بھی وہ خود ایکسپلین کر سکتی ہے. یہ نہ ہوتا تو اچھا تھا، لیکن میں پیپلز پارٹی میرا ہدف نہیں ہے. میں اپنے اہداف بہت سوچ سمجھ کے اور پولیٹیکلی بڑا اسٹریٹجائز کر کے اپنے اہداف مقرر کرتی ہوں. اس میں پیپلز پارٹی کہیں شامل نہیں ہے. میرا ایک بلاول بھٹو صاحب کے ساتھ اچھا تعلق ہے، پیپلز پارٹی کے دوسرے ممبران کے ساتھ میرا ایک اچھا تعلق ہے، اور میں نے ایک وعدہ پاکستان کے عوام سے کیا تھا کہ جو مجھے اس دن کہنا پڑا سینٹ کے لیے، باپ سے جو ووٹ لیے تھے، وہ میں نے کہا. وہ ایک اصول کی بات ہے، وہ کسی کی ذات پر حملہ نہیں تھا، وہ کسی پارٹی پر حملہ نہیں تھا، وہ ایک اصول کی بات تھی جو مجھے کرنی پڑی، کیونکہ پی ڈی ایم کو کے جو بیانیہ تھا اس کو اس سے نقصان پہنچا. اور لیکن میں اور جو ڈیوائیڈڈ اپوزیشن تھی اس کا تاثر گیا، جو کہ نہیں جانا چاہیے تھا. لیکن اس بات کو میں اس سے زیادہ اور بڑھانا نہیں چاہتی. عوام اس کو دیکھ رہے ہیں، کون کیا کر رہا ہے، کون سی پارٹی کیا ڈیسائیڈ کر رہی ہے، یہ جواب اس کو خود دینا پڑے گا اور عوام کو دینا پڑے گا. احتساب عوام کریں گے. لیکن میں نے ایک وعدہ کیا تھا پاکستان کی عوام سے کہ ہم لوگ پولیٹیکل میدان میں لڑیں گے، الیکشن لڑیں گے ایک دوسرے کے خلاف،
لیکن ہم ایک حد کو کراس نہیں کریں گے، ذاتیات پر حملے نہیں کریں گے، بلو دا بیلٹ ہٹ نہیں کریں گے. اور میں آج بھی بلاول بھٹو صاحب کے ساتھ، پیپلز پارٹی کے ساتھ یا دیگر جماعتوں کے ساتھ جس میں ANP بھی شامل ہیں، میرے بہت اچھے تعلقات تھے اور اب بھی ملیں گے تو اچھے ہی رہیں گے. ہم نہ ان پہ کوئی تنقید کرنا چاہتے ہیں، نہ ہم ایک حد سے زیادہ بڑھ کر کوئی اٹیکس کرنا چاہتے ہیں، نہ میں پرسنلی اس میں انوالو ہونا چاہتی ہوں. اور میں نہیں چاہتی کہ جو پولیٹیکل آپ کا جو پولیٹیکل کمپٹیشن ہے اس کو ہم ذاتی لیول پر لے کے جائیں. یہ میں نے وعدہ پاکستان کے عوام سے کیا تھا، یہ میں پورا کروں گی انشاءاللہ تعالی. ہم پولیٹیکلی لڑیں گے، حلقے میں لڑیں گے، فائٹ کریں گے انشاءاللہ تعالی، لیکن اس سے زیادہ اور نہیں.